باب لیرد المصلی ممر بین یدیہ، مانا سترہ کی ابحاث چل رہے ہیں۔ سترہ ہے لیکن پھر بھی کوئی آدمی آپ کے سامنے سے بین سترت و بین المصلی، سترے کے پیچھے سے گزر نہیں رہا، آپ کے سامنے سے گزر رہا ہے، تو ایسی صورت کے اندر فرمایا کہ آپ اس کو منع کر سکتے ہیں، اور اس کے اللہ آپ کو بھلا کرے سینے میں ہاتھ بھی دے سکتے ہیں۔ ایک اگر مکہ مارے تو اس سے عمل کثیر زیادہ نہ ہو تو اس سے نماز فاسد بھی نہیں ہوگی۔ باقی یہ کہ 3-4 مکے مار دیے، آپ کا سینہ قبلے سے منحرف ہو گیا تو نماز ایسی صورت کے اندر یہ کہ فاسد ہو جائے گی۔ اب یہ کہ علماء کہتے ہیں کہ اس زمانے کے اندر بھئی لوگ جاہل ہے، ظاہر ہے کہ ایک آدمی نماز میں آپ کے سامنے سے جا رہا ہے، آپ نے سینے میں ایسے ہاتھ دے دیا، ایسے اس کو دھکا دے دیا، تو پھر اس سے لڑائی ہوگی۔ لوگ مسائل سے ناواقف ہے، جاہل ہے، اس لیے اس زمانے کے اندر اس کی اجازت نہیں ہے۔ لیکن دوسرا رخ یہ ہے کہ جی نہیں، کس کر کے مارو، منع کر دو، تو آپ ظاہر ہے کہ جیسے چھوڑیں گے لوگوں کو تو جہالت اور بھی بڑھتی رہے گی، جہالت اور بڑھتی رہے گی۔ جیسے کہ ہمارے ہاں کہتے ہیں کہ جی اللہ کا سجدہ والی صورت کوئی نہ پڑھے، اس لیے کہ مقتدیوں کو معلوم نہیں ہے۔ اب آپ نے نماز میں پڑھ لیا، انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ اب آگے چلے جندا پترا اور سجدے میں چلے گئے تو کہتے کہ لوگ تو پیچھے والے صفحے والے رکوع میں ہوں گے، کیا پتا کہ امام صاحب سجدے میں چلا گیا، کہتے اس مسئلے کا معلوم نہیں ہے۔ لیکن فقہا دوسری جماعت کہہ رہی نہیں، پڑھ لو ان کو، تو چھوڑو گے تو لوگوں کو اور جہالت بڑھتی رہے گی، ان کو کچھ لوگوں کی نمازیں خراب ہو جائیں گے، پھر پتہ چلے گا کہ کیوں خراب ہو گئی۔ مسئلہ یہ ہے، تو اسی طریقہ پر یہ ہے کہ اس کو آپ چھوڑیں نہیں کہ کوئی سامنے سے گزر رہا ہے میں اس کو ماروں گا، سینے کے اندر ماروں گا، تو پھر یہ ہے کہ اللہ آپ کو لڑائیاں ہوں گی، جہالت بڑھتی رہے گی۔ بلکہ اس طرح کرو کچھ لوگوں کی مرمت ہو جائیں۔ حضرت جی نے اس طرح کیا تھا، شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ نے اچھے پٹھان لڑکوں کو مقرر کیا، انہوں نے بہت سے ہندوستانیوں کے سینے پہ مارا اور بہت سے لوگوں کو بڈھوں کو مارا، چیخ مار کر کے وہ گرتے تھے کہ نمازی کے سامنے سے گزرے تو اس کی اجازت ہے جی مارے۔ جیسے سانپ ہے، سانپ آپ کے سامنے آ جاتا ہے تو آپ اس کو اگر ایک بار سے مار سکتے ہیں تو نماز آپ کی فاسد نہیں ہوگی، 1-2 بار سے۔ لیکن یہ بھی کر لو، اگر سامنے آ جائے تو اچھا سا جوتا چپ کر لیے اس کے اوپر جوتا رکھ دو، سمجھ رہی میں کہ جوتا اٹھا کر کے اس کے اوپر رکھ دو، یا پاؤں پہ رکھ کر کے اللہ آپ کا بھلا کر اس کو مسل دیا، پھر اس کے بعد اللہ آپ کا بھلا کر اپنی نماز پڑھ رہے۔ النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسهم وازواجهم امہاتهم، یہ تو کوئی پرواہ نہیں ہے، سمجھ رہی میں کہ نہیں، لیکن نماز اگر فاسد بھی ہو جائے تب بھی مار دو کس کر کے۔ باب لیرد المصلی ممر بین یدیہ، جو سامنے سے یہ ہے کہ گزرے اس کو مصلی کو چاہیے، لیرد امر غائب کا صیغہ ہے، اس کو یہ کہ ٹالے اور یہ ہے کہ اللہ آپ کو دھکا دے دے۔ ورد ابن عمر فی تشہد، تشہد کی حالت میں وفی الکعبۃ، اور کعبہ کے اندر بھی حضرت عبداللہ ابن عمر نے آدمی ان کو یہ ہے کہ اللہ آپ کو بھلا کرے گزرنے والے کو لوٹایا ہے، اور اس کو یہ ہے کہ اللہ آپ کو بھلا کر رد کیا ہے۔ وقال ان ابا، اگر گزرنے والا انکار کرے ہر صورت میں، الا ان یقاتلہ، سوائے لڑنے کی کوئی اور صورت نہیں، تو قاتلہ، اس سے لڑے بھی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لڑنا ہوگا۔ ان ابا سعید قال قال النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا ابن ابي ياسين قال حدثنا سليمان المغيرة قال حدثنا حميد بن هلال الهذبي قال حدثنا ابو صالح السمان قال رايت ابا سعيد الخدري في يوم الجمعه، جمعے کے دن ابو سعید خدری کو دیکھا، يصلي الى شيء يستره من الناس، آپ نماز پڑھ رہے تھے، ایک ایسی چیز کا رخ کیا ہوا تھا جو سترہ بنا ہوا تھا لوگوں کے گزرنے سے، ان کے لیے سترہ اختیار۔ فاراد شاب من بني ابي معيط، ابو معيط کے یہ ہے کہ ایک شخص، یہ کہ ابو معید کی اولاد میں سے ایک نوجوان نے ارادہ کیا کہ ان یجتاز بین یدیہ، آپ کے سامنے سے گزر جائے۔ فدفع ابو سعید فی صدری، ابو سعید نے دے مارا اس کے سینے کے اندر، فدفع ابو سعید فی صدری، اس کے سینے میں دے مارا۔ فنظر الشاب، جوان نے دیکھا کہ راستہ کوئی اور ملے، فلم یجد مساغن، گزرنے کی کوئی جگہ نہیں ملے، الا بین یدیہ، مگر یہی ایک راستہ تھا آپ کے سامنے سے ابو سعید کی۔ فعاد، واپس لوٹا، لیجتاز، تاکہ گزر جائے۔ فدفع ابو سعید اشد من الاولی، ابو سعید نے پھر یہ کہ اس کو دوبارہ دھکا دے دیا اور اس کو یہ ہے کہ مارا، پہلے والے ضرب کے مقابلے زیادہ سخت۔ فنال من ابی سعید، فنال الشاب من ابی سعید، ابو سعید نے حاصل کیا، اس شخص نے حاصل کیا، نوجوان نے ابو سعید سے بہت کچھ پایا، یعنی اس کو گالیاں دی، سمجھ رہی ہیں کہ اس کی عزت کو بہت کچھ پایا، یعنی عزت میں سے اس کو گالیاں دی۔ ثم دخل علی مروان، پھر یہ کہ وہ نوجوان مروان کے پاس چلا گیا فشکا الیہ ما لقی من ابی سعید، اور اسے شکایت کی ان اذیتوں کا جو اس نے ابو سعید سے پایا تھا. ودخل ابو سعید خلفہ، حضرت ابو سعید الخدری اس کے پیچھے فوراً چلا گیا. علی مروان فقال ما لک ولابن اخیک، مروان نے کہا کہ آپ کو اور آپ کے بھتیجے کو، چھوٹے کو بھتیجے کہتے ہیں، کیا ہو گیا ہے یا ابا سعید؟ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اذا صلی احدکم الی شیء یستر من الناس، جب آپ میں سے کوئی نماز پڑھے ایسی چیز جو اس کے لیے سترہ بن گیا لوگوں کے گزرنے سے، پھر بھی فاراد احد ان یجتاز بین یدہ، کوئی شخص چاہتا ہے وہ گزر جائے اس کے سامنے سے، فلیدفع اس کو ٹالے، فإن أبى اور اگر پھر بھی انکار کرے فلیقاتلہ اس کو مارے، فإنما هو شیطان فإن فعله شیطان، اس کا فعل شیطانت والا ہے، شیطان اسی طرح کرتا ہے. چلیے گا باب اسم المار بین ید المصلی، نمازی کے سامنے سے گزرنے والے کا گناہ کیا ہے، یعنی بہت سنگین عظیم گناہ ہے، اس لیے گزرنا نہیں چاہیے. روایت آگئی یہاں پر یاد رکھ لینا، عن ابی النضر، ابو النضر بھی آپ کو یاد رہنا چاہیے، مولا عمر بن عبید اللہ، عمر بن عبید اللہ کی آزاد کردہ غلام، عن بصری بن سعید، بصری بن سعید سے نقل کر رہا، ان زید بن خالد، زید بن خالد نے ان کو بھیجا الی ابی جہیم، ابو جہیم کے بارے میں یسألو، ان سے پوچھے ماذا سمع من رسول اللہ، انہوں نے نبی سے کیا سنا ہے فی المار بین یدی المصلی، اس شخص کے بارے میں جو نمازی کے سامنے سے گزرنے والا ہے اس کی گناہ کیا ہے، نبی سے کیا سنا ہے. فقال ابو جہیم، ابو جہیم نے جواب دیا ان کے قاصد کو، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا لو یعلم المار بین ید المصلی بفرض المحال، نمازی کے سامنے سے گزرنے والے کو معلوم ہو جائے ماذا علیہ من الوزر، اس پر کتنا گناہ ہے سنگین، تو اگر یہ اس کو معلوم ہوتا لکان ان یکف اربعین، تو اس کا لکان ان یکف اربعین خیر لہ من ان یمر بین یدہ، اس کا 40 دن یا 40 سال اس کا ٹھہر جانا یہ بہتر ہوتا اس کے لیے اس کے سامنے گزرنے سے. قال ابو النضر، ابو النضر فرماتے لا ادری، مجھے معلوم نہیں ہے کہ قال میرے شیخ بصری بن سعید نے 40 یوماً کہا یا 40 شہراً کہا یا 40 سنتاً کہا. قال ابو النضر، ابو النضر فرماتے لا ادری، معلوم نہیں ہے کہ اقال شیخی بصری بن سعید، میرے شیخ بصری بن سعید نے 40 یوماً کہا یا 40 شہراً کہا یا 40 سنتاً کہا. بہرحال یہ سب کچھ ہے. چلیے گا ہاں مولانا استقبال الرجل الرجل، یہاں استقبال مصدر کی اضافت الرجل فاعل ہے اس کا مجرور ہے اور الرجل مفعول بھی ہے. وہو یصلی، یہ حال ہے اللہ آپ کا بھلا کرے اس دوسرے والے الرجل سے، استقبال الرجل الرجل، ایک بندہ دوسرے بندے کا رخ کرتا ہے جبکہ وہ دوسرا بندہ یہ ہے کہ نماز میں. بس یہ ہے کہ مولانا یہ دیکھو یہ نماز پڑھ رہا ہے، میں استقبال الرجل، میں نے رخ کیا ہے الرجل اس رجل کا، الرجل یستقبل الرجل اس بندے کا، وہو یصلی یہ غریب نماز پڑھ رہا ہے، میں نے اس کا رخ اس طریقہ پر کیا ہوا وہ نماز پڑھ رہا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، کراہیت ہے، کم از کم کراہیت تنزیہی ہے. اماں جی فرماتی کہ جب میں نبی کے سامنے اگر میں سو بھی گئی ہوں سترہ کے طور پر، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، اب مجھے پتہ چل گیا مجھے نکلنا ہے تو اس طرح سیدھا بیٹھ کر کے میں حضرت کے سامنے سے ایسے نکلوں نہیں، بلکہ چوری چھپکے سے کھسک کھسک کر کے میں نکلتی تھی. لہذا استقبال المصلی، مستقبل مصلی کا آمنا سامنا کرنا یہ کراہیت سے خالی نہیں ہے. کس کو سمجھ میں آگیا اے جی؟ باب استقبال الرجل الرجل، فرماتے کہ بندہ یہ کہ میں رجل ہوں، رجل الرجل اس رجل کا استقبال کر رہا ہوں. وہو یصلی، یہ ہوا یصلی اس دوسرے رجل سے یہ کہ حال ہے جبکہ وہ غریب نماز پڑھ رہا ہے. چلیے گا ان یستقبل الرجل ان یستقبل الرجل وہو یصلی، کہ کسی آدمی کا رخ کیا جائے، کوئی آدمی رخ کر رہا ہے جبکہ وہ آدمی غریب نماز پڑھ رہا ہے. وہذا اذا اشتغل به، امام بخاری نے تھوڑی سی قید لگا دی اذا اشتغل به، جبکہ مشغول ہو اس کے ساتھ. فاما اذا لم یشتغل به، اور اگر ایسی مشغولیت نہیں ہوتی اور اس کی یکسو اور اس کی مناجات میں کوئی فرق نہیں آتا. فقد قال زید بن ثابت، تو زید بن ثابت فرماتے کہ ما بالے، تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے ان الرجل لا یقطع صلاۃ الرجل، ایک آدمی دوسرے کا رخ کرے اس کی نماز کو توڑتا نہیں. چلو نماز کو نہیں توڑے گا لیکن خشوع کو یہ ہے کہ توڑے گا، خشوع خضوع یہ ہے کہ وہ ٹوٹ جائے گا اور خشوع خضوع کے اندر یہ ہے کہ وہ سلسلہ خراب ہو جائے گا. چلیے گا النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وإني لبينهم وبين القبلة وأنا مضطجع على السرير فتكون من الحاجة وأكره أن أستقبله فأنسل لهم سنانا. وعن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها حضرت عائشہ سے روایت ہے انه ذکر عندها آپ کے سامنے تذکرہ ہو گیا ماں ان امور کا کہ یکتو صلاة جو نماز کو ختم کر دیتے ہیں فقالو لوگوں نے بتا دیا کہ یکتوها القلب والحمار والمرأة کہ کتا گدھا اور یہ ہے کہ عورتیں یہ مفسد صلاة قاطع الصلاة فقالت اممہ جی نے فرمایا لقد جعلتمونا کلاون آپ نے تو ہمیں کتوں کے برابر قرار دیا میں نے کہا کہ کتوں کے برابر قرار نہیں دیا صبح کو آپ کو میں نے جواب دیا عورتیں مرغوب فیہا ہوتی ہیں کتے مخوفات ہیں کہاں مرغوب فیہا کہاں مرغوب فیہا کہاں مخوف اور گدے جو ہوتے ہیں وہ مستقذرات ہوتے ہیں ان کی بدبو ہوتی ہے اس سے طبیعت اکتا جاتی ہے صرف مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہوش کو اور اللہ کو یکسوئی کو ان کو کاٹنے والے ورنہ ہم نے عورتوں کو کہاں برابر قرار دیا وہ مرغوب فیہا ہے دلچسپی ہے ان میں اور یہ اللہ کا مخوف ہے کتا اس کے ڈر کی وجہ سے تعلق میرا اللہ سے کٹ گیا میری توجہ کتے کی طرف ہو جاتی ہے اور گدہ مستقذر ہے ایسے کہ الٹی آ جاتی ہے تو نماز میں میرا کیا دل لگے گا اس لیے برابر ہم نے قرار نہیں دیا لیکن تاہم بتا دیا کہ نماز کے لیے قاطع الصلاۃ ہے امام احمد فرماتے ہیں کہ نماز ختم ہو جائے گی جمہور فرماتے ہیں خشوع خضوع کے لیے قاطع ہے باقی نماز ختم نہیں ہوگی یہ ہے مسئلہ امّا فرماتی کہ بخدا لقد رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے نبی کو دیکھا یصلی آپ نماز پڑھ رہے تھے وإنی لبینہ وبین القبلۃ میں آپ کے درمیان اور قبلے کے درمیان ہوا کرتی تھی وأنا مستجیۃ علی السریر میں لیٹی رہتی تھی اور اس پر یہ ہے کہ سریر پر چارپائی پر فتکون لی الحاجۃ اب مجھے کوئی ضرورت جب آ جاتی اور وأکرہ ان استقبلہ آمنے سامنے یہ ہے ترجمہ الباب استقبال الرجل رجل وهو یصلی آمنے سامنے سے کھڑی نہیں ہوتی تھی بیٹھتی نہیں تھی اس کو ناپسند کرتی تھی فَأَنْسَلُ اِنْسِلَالًا تو خفیتاً آہستہ سے کھسک کر کے وہاں سے نکلتی تھی وَعَنِ الْعَمَشَنِ إِبْرَاهِمَ عَنِ الْأَسْوَدَنَ عَيْشَتَنَا وَإِنْسَلُ اِنْسِلَالًا اس کے چارپائی کی پائنتی کی طرف سے پاؤں کی طرف سے نکل جاتی تھی چلیے گا یہاں باب الصلاة خلف النائم ایک آدمی سو رہا ہے اس کے پیچھے یہ ہے کہ اس کے پیچھے نماز پڑھنا معنی اس کی حیثیت گویا کہ ایک سترہ کی ہے جیسے سترہ کو سامنے کیا جاتا ہے بس اب سترۃ المصلی کی چل رہی ہے تو وہ گویا کہ ایک سترہ ہے اس میں نماز میں کوئی فرق نہیں پڑے گا یہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ پر رد ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ایک روایت ہے ابو داؤد کی جس میں فرماتے ہیں لا تصلوا خلف النائم ولا المتحدث جو گفتگو کر رہا ہے یا اللہ آپ کو بھلا کر یہ کہ جو سویا ہو اس کے پیچھے یہ کہ نماز وہ روایت کمزور ہے حضرت فرماتے ہیں نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا امّا فرماتی قالت کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی حضرت نماز پڑھا کرتے تھے وانا راقدۃ معترضۃ اور میں لیٹی رہتی تھی سوئی رہتی تھی معترضۃ علی فراشہ اور اس طرح یہ ہے کہ اللہ کا چوڑائی پہ یہ ہے کہ میں لیٹی ہوئی ہوں آپ کی بسترے پر فإذا أراد أن يوتر جب یہ ہے کہ وطر کا وقت آتا تو ایقظنی آپ مجھے جگا دیتے فأوتر تو میں بھی وطر پڑھا کرتی تھی چلیے گا ہاں باب التطوع خلف المرأة عورت کے پیچھے نفل پڑھنا معنی عورت اسی طرح جیسے سترہ کی طرح سامنے کوئی فرق نہیں ہے یعنی نماز میں نماز فاسد نہیں ہوگی اب عورت کے پیچھے اللہ کا یہاں نفل کا تذکرہ کر دیا اس لیے کہ دائرۃ النفل اوسع من دائرۃ الفرائض نفل کا جو دائرہ ہے وہ اوسع ہے فرائض کے مقابلے میں فرائض میں احتیاط چاہیے کہ اس طریقہ پر نہ کرے تب بھی فرض بھی یہی ہوگی لیکن یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے یہ کہ احتیاط کرے چلیے گا امّا فرماتی ہے یہاں پہ کہ انہا قالت کنت انام بین ید رسول اللہ میں حضرت کے سامنے لیٹی رہتی تھی سوتی تھی ورجلا یکائنتان فی قبلتہ میرے دونوں پاؤں آپ کی جانب قبلے میں ہوا کرتی تھی اور ظاہر ہے کہ خواب میں نیند میں غفلت کی حالت میں مجھے پتہ نہیں فیضا سجدہ جب آپ سجدے میں چلے جاتے سجدے کا وقت آ جاتا غمزنی تو آپ مجھے ہاتھ مارتے چونکتے مجھے فقبضت رجلیہ میں پاؤں کو سمیٹ لیتی تھی فإذا قام اور جب یہ کہ کھڑے ہوتے تھے آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ اتنے طویل کیا تو بسطتہما میں اپنے پاؤں کو پھیلاتی تھی یہ دانستہ قصداً و بالارادہ نہیں بلکہ نادانستہ نیند میں چلی گئی اور آپ یہ کہ طویل قیام کر رہے قالت والبیوت یومئذ لیس فیہا مصابیح، گھروں میں چراغ نہیں ہوتا تھا، تو نادانستہ طور پر بے شعوری میں اگر میرے پاؤں آپ کی جانب سجدے میں گئے تو میرے بیٹوں مجھ پر کوئی عیب نہیں لگانا۔ چلیے گا جی، یہ وہی جمہور کا مذہب ہے۔ ردن علی احمد بن حنبل، امام احمد بن حنبل، اسحاق بن راہوے، ان حضرات پر رد ہے کہ بھائی یہ ہے کہ لا یقطع الصلاۃ شیء، نماز کو کوئی چیز ختم نہیں کرے گی، کوئی چیز مفسد صلاۃ نہیں ہے، چاہے وہ گدھا ہو، گھوڑا ہو، کتا ہو، کوئی بھی ہو۔ البتہ یہ ہے کہ وہ تین چیزیں، وہ اللہ کا بھلا کہ مخوفات اور مستحضرات اور مرغوبات فیہا، ان سے صرف یہ ہے کہ وہ نمازی کی توجہ ہٹ جاتی ہے، باقی مسئلہ کوئی نہیں ہے۔ چلیے گا جی، سابق روایتیں تھوڑا سا فرق ہے۔ اماں جی کے ہاں تذکرہ ہو گیا ان چیزوں کا جو نماز کو ختم کر دیتی ہے، الکلب والحمار والمرأۃ فقالت شبہتمونا بالحمر والکلاب، کتوں کے مشابہ آپ نے قرار دیا، پہلی روایت میں تھا عدلتمونا، آپ نے برابر قرار دیا۔ واللہ بخدا لقد رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی، حضرت کو میں نے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، وانی علی السریر، میں چارپائی پر ہوتی تھی، بین ہوا بین القبلۃ، آپ کے قبلے کے درمیان میں، مستجیۃ لیٹی ہوئی، فتبدو لی الحاجت، میری کوئی حاجت مجھے ظاہر ہو جاتی میرے سامنے، فاکرہ، میں اس کو ناپسند کرتی تھی، ان اجلس، میں بیٹھ جاؤں آپ کے سامنے، فاؤذی النبی، اور آمنے سامنے آپ کو تکلیف دے دو، فانسل من عند رجلہ، پاؤں کی جانب سے یہ کہ کھسک کر کے نکلتی تھی۔ چلیے گا، آپ رات کو بیدار ہوتے نماز پڑھتے، اللہ آپ کا بھلا کر یہ ہے کہ رات کو وَإِنِّي لَمُعْتَرِضَةٌ بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْقِبْلَةِ، میں آپ کے اور قبلے کے درمیان لیٹی رہتی تھی، عَلَى فِرَاشِ أَهْلِهِ، گھر والوں کی یہ ہے کہ بسترے پر۔ چلیے گا، اِذَا حَمَلَ جَارِيَةً صَغِيرَةً، چھوٹی بچی جب اٹھائی ہے، عَلَىٰ ان کی، اپنے گردن پہ، فِي صَلَاةِ نماز کے دوران، نماز فاسد ہوگی یا نہیں ہوگی؟ نماز فاسد نہیں ہوگی، لیکن بشرطے کہ یہ کہ بچی ہو یا بچہ ہو آپ کی گردن پہ یہ ہے کہ سوار ہو، اور آپ نے سجدہ کر لیا، وہ سوار ہو گئے، پھر آپ قیام پہ چلے گئے، قرات کرو، اور وہ وہیں پر اللہ آپ کا بھلا کرے اس کو سواری مل گئی، بشرطے کہ اس کے کپڑے پاک ہوں، بشرطے کہ اس کے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کپڑے پاک ہوں، آپ پھر یہ کہ نماز میں جا رہے۔ حضرت کی یہ امامہ بنت زینب، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی اور ابو العاص کی ہے کہ بیٹی، یہ اس طریقہ پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک پر سوار ہوتی تھی۔ سوال یہ کہ یہ تو عمل کثیر ہے، سمجھ رہی میں، کہ اترنا اور اس طریقہ پر یہ کہ پھر گردن پر سوار ہونا، پھر آپ جا رہے ہیں واپس قیام کے لیے، دوسری رکعت کے لیے، یہ عمل کثیر ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ عمل اللہ آپ کا، یہ واقعہ ہے، یہ واقعہ اللہ آپ کا بھلا کہ عمل کثیر کے منہی عنہ، عمل کثیر کے نہی سے پہلے کا ہے۔ عمل کثیر جو مفسد صلاۃ ہے اور وقوموا للہ قانتین کا جو آیت نازل ہوگی، اس سے پہلے کا واقعہ ایک۔ دوسرا مسئلہ یہ کہ ھذا مخصوص بہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے۔ تیسرا مسئلہ ہے کہ یہ غیر اختیاری ہے، کوئی اختیار اپنے طرف سے آپ تو نہیں کر رہا، بچیاں کر کے یہ کس طرح سوار ہو رہی، آپ بھی اسی طرح نماز پڑھ رہے، بڑا سا تقی آپ کے سجدے کی جگہ پر آ گیا، آپ کا بچہ آ کر کے آپ کے مصلے پہ بیٹھ گئے، آپ یہ ہے کہ رکوع میں گئے، پھر سجدے میں جا رہے کہ وہ بیٹھا ہوا، سجدہ کہاں کرو، اس کو اٹھا کر ایک طرف کرو، سجدہ کرو، کوئی پرواہ نہیں، نماز فاسد نہیں ہوگی۔ آپ لوگ اردو سمجھتے ہیں یا میں بروئی میں بتا دوں؟ بچہ اگر آپ کی جگہ پر آ جاتا ہے اور آپ کو اس طریقہ پر ہٹاتے تو اس کی اجازت۔ پہلا مسئلہ میں نے عرض کیا کہ عمل کثیر مفسد صلاۃ ہے، اس سے پہلے کا واقعہ ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ کہ غیر اختیاری، تیسرا مخصوص بہ صلی اللہ علیہ وسلم، چوتھا یہ کہ حضرت حملہ جاریۃ صغیرۃ علی عنقہ کی، حضرت اس کو اٹھا نہیں رہے، وہ خود اس کی ٹریننگ ایسی تھی، حضرت جیسے کہ سجدے پہ گئے وہ اتر گئیں اور پھر حضرت اٹھ رہے، پھر واپس سوار ہوگی۔ نعمت الراکبۃ ونعم المرکوب، ہے نعمت الراكبتو ونعم المرکوبو حبذا الراکبتو وحبذا المرکوبو. کیا پسینجر ہے کیا سواری ہے، کیا پسینجر ہے. اب مسئلہ سمجھائیں. دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہہ دیں کہ یہ حدیث رسول ہے، سنت رسول نہیں ہے. سنت ما بعض بارہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اول خلفاء الراشدون حقیقتاً اور حکماً، یہ اسی طرح کی بیان جواز کے لیے آپ نے کھڑے ہو کر کے پیشاب کیا کہ اس کی بھی ضرورت پڑتی ہے آدمی کو کہ ہر جگہ پر کیسے بیٹھو گے. بیان جواز کے لیے اگرچہ کراہیتی تنزیہ 8-9 توجیہت میں نے آپ کو بتائی، لیکن سب سے زیادہ توجیہ بہترین آپ کو بتایا کہ بیان جواز کے لیے نبی نے کیا. اور الکراہیت التنزیہ لا تنافی الجواز، کراہیت تنزیہ جواز کے منافی نہیں ہے. تو حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا کھڑے ہو کر کے پیشاب کرنا، یہاں اس طرح کرنا. آپ اسٹیشن پر جا رہے ہیں، سفر پہ جا رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں، تو بچے کو یہاں کر دو نا، اٹھا کر کے رکوع میں سجدے میں جائے، اس کو چھوڑ دیں گے کہیں کوئی اٹھا کر اس کو لے جائے، اس کی اجازت ہے. لیکن یہ مستقل سنت نہیں ہے، واقعیت جزیت لا عموم لہا. جو آپ نے اس میں توضیح تلوی میں پڑھا حکایت الفعل لا تعمو، فعل جزی کا لا تعمو، اس میں عمومیت نہیں ہوتی. علامہ نور شاہ کشمیری کے اشعار بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں. یا من یعمل ان تکون له سمات قبولی خذ بالاصول ومن نصوص نبیہ ورسول. یاد ہے کہ نہیں، پرانے 2-3 سال پہلے کی بات ہے. ہاں جنے دا پترا اے تسی تھے ہو یا کسی اور علاقے وچوں، اے جنے دا پترا تسی تھے رہو. عن ابي قتادة الانصاري ان رسول الله كان يصلي وهو حامل امامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولابي العاص بن ربيعة بن عبد شمس. آپ حضرت امامہ بنت زینب بنت رسول اللہ اپنے نواسی کو اٹھاتے تھے، اور ابو العاص کی بیٹی ہے، ابو العاص بن ربیعہ ابن عبد شمس. فاذا سجد، سجدے میں جاتے وضع اس کو رکھتے، وہ خود اترتی تھی. واذا قام حملها. چلیے گا. ارے بابا بیوی سامنے لیٹی ہوئی ہے، وہ ویسے ہی سترہ ہے. اگر وہ حائض ہے اس کے کپڑے آپ کو لگ جائے، کبھی ٹچ ہو جائے کپڑا، تو تب بھی نماز آپ کی ہو جائے گی. اور یہاں پر اللہ آپ کا بھلا کریے کہ آپ ایسے بسترے پر نماز پڑھ رہے ہیں، بسترے کو سترہ بنا دیا، اس پر بیوی سوئی ہوئی ہے حیض کی حالت میں، کوئی پرواہ نہیں، آپ کی نماز ٹھیک ہے. چلیے گا. میری خالہ حضرت میمونہ بتاتی، میمونہ بنت حارث، کان فراشی میرا بستر ہے علی مصلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے سجدے کے بالمقابل بالکل یہ کہ میرا بستر ہوتا تھا. فربما وقع صوبو علیہ، نبی نماز پڑھ رہا ہے، ہوا آپ کے کپڑے کو اٹھا کر کے کب اس کا کپڑا مجھ سے ٹچ ہوتا. وانا علی فراشی، میں بسترے پر، میں بالکل سامنے لیٹی ہوں سترے کی طرح، اس طریقہ اور سترہ بھی سامنے ہوتا ہے، کوئی پرواہ نہیں ہے. کراچی وڈا شہر ہے، اس دے وچ سب کچھ ہوندے رہ دیا. چلیے گی جی. میں آپ کے پہلو میں سوئی رہتی تھی. فیدہ سجدہ اصابنی صوبو، سجدے میں جب جاتا کپڑا مجھ سے ٹچ ہو جاتا. وانا حائض، حالت حیض میں، کوئی گل نہیں ہوندے رہ دیا. جی چلیے گا. بیوی آپ کے سامنے یہ کہ سوئے کر کے آپ کے مصلے پر اس کے پاؤں ہے، اور جب یہ کہ آپ سجدے میں جائیں تو اس طریقے پر کر دیں. یہ ظاہر ہے کہ اللہ آپ کو زبان سے تو آپ کچھ نہیں کر رہے، تھوڑا سا اس کو دبا دے کہ ہون تسی جی ہے نا اپنے پاؤں جو ہے نا اپنے پاؤں سمیٹ میں جڑا ہے میں سجدہ کرسا، تو اس لیے کوئی گلی نہیں ہے، ہوندے رہ دیا. کراچی وڈا شہر ہے، سمجھ شیری میں ہے کہ نہیں، اس طریقے پر کر دیا. سمجھے ارے بابا ہوتا ہے، بیوی میاں بیوی ایک دونوں ایک ساتھ رہتے ہیں، اگر اس طریقے پر آپ نے ہاتھ مارا تو کیا ہوگا. حال یغمز الرجل امرأتہ، اپنی بیوی کو یہ ہے کہ ہاتھ مارے گا اور چونکے گا اس کو عند السجود، سجدے کے وقت لکھی یسجد، تاکہ وہ سجدہ کرے. بیوی اپنے پاؤں کو اللہ آپ کا بھلا کریے کہ سمیٹ لے. جی ہاں چلیے گا. میرے پاؤں کو آپ ہاتھ مارتے فقبضتہما، میں دونوں کو سمیٹ لیتی. چلیے گا. عورت کا سامنے سے گزرنا، سامنے سے آنے جانا، یہ مفسد صلاۃ نہیں ہے. المرأۃ تطرح عن المصلی شیئن، اس سے مصلی سے کسی گند کو ہٹاتی ہے. من الاذی، کوئی گند وغیرہ، اور عورت آتی ہے اس کے ہاتھ لگ جاتے ہیں. نماز اس سے یہ کہ فاسد نہیں ہوگی. چلیے گا مولانا. किस्सा आपके सामने गुजरा है। आप काबतुल्लाह के करीब नमाज पढ़ रहे थे। वजम कुरैशन फ़ी मजालिसिम, और कुरैश अपने मजालिस में बैठे हुए। इद क़ाल क़ाइलुम मिनहुम, में से किसी ने कहा अला तंज़ुरून, आप देखते नहीं इला हाज़ल मुराई, इस दिखलावे करने वाले मोहम्मद को नहीं देखते हो, दिखलावा करता अपने नमाज में। अय्युकुम यकूम इला जज़ूर आल फ़लान, फ़लान की यह कि अल्लाह आपको भला करे, ऊँट की ऊँटनी की तरफ उसकी बच्चेदानी को जाकर के उठा करके लाए, और यह कि उसके गलाज़त दानी को। फ़यामिदु इला फ़रसिहा वदमिहा, और उसके अल्लाह आपका भला कर यह कि क्या है, गोबर और उसका खून, वसला उसकी बच्चेदानी गलाजत दानी, उसको उठा करके ला करके। फ़यजू भी इसको लाए, सुम्मा युम हिलो, फिर इसको छोड़ दे और इंतज़ार करे। हत्ता इदा सजदा, जब ये सजदे में जाए। वज़ाहु बैन कतिफैहि, और आपकी कतिफैन के दरमियान में रखे। फम्बास अशकाहुम उक़बत इब्न अबी मुआयत, जो सबसे शकी वो खड़े हो गए। फलम्मा सजद रसूलुल्लाह वज़ाहु बैन कतिफैहि, इस पर पूरी बात हो चुकी है इस हदीस पर पहले, आपके कतिफैन के दरमियान। वसबत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साजिदन, आपने सजदे को जारी रखा। फ़ज़हिकू, वो हंसने लगे। हत्ता माला बाज़ मिन ज़हक, ज़हक की वजह से एक दूसरे पर गिरने लगे। फ़ंतलक मुंतलिकुन इला फ़ातिमा, एक जाने वाला चला गया फातिमा, हज़रत फ़ातिमा को बताया। वही जुवेरिया, तुम छोटी बच्ची थी। फ़अक़बल तसा, आप मुतवज्जह होकर के दौड़ करके आगे। वसबत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साजिदन, आप सजदे में ही पड़ा हुआ था, इसी तरह रहे। हत्ता अलक़तहु अन्हु, यहाँ तक कि उस यह कि गंद को, अज़ा को हज़रत फ़ातिमा ने आपसे हटा दिया। व अक़बलत अलैहिम तसब्बुहुम, उनके तरफ मुतवज्जह होकर उनको बुरा भला कहने लगे। फ़लम्मा क़ज़ा रसूलुल्लाह सलात, हज़रत ने नमाज़ पूरी कर दी। क़ाल अल्लाहुम्मा अलैका बि कुरैशिन, अल्लाह कुरैश को लाजिम पकड़ लो, इनको अज़ाब में मुबतला कर दो। अल्लाहुम्मा अलैका बिकुरैशिन, अल्लाहुम्मा अलैका बिकुरैशिन। सुम्मा सम्मा, फिर नाम एक एक का ले लिया। अल्लाहुम्मा अलैका बि अम्र इब्न हिशाम व उत्बत इब्न रबिया व शैबत इब्न रबिया वल वलीद इब्न उत्बत व उमय्यत इब्न खलफ व उक़बत इब्न अबी मुआयत व उमारत इब्न अल वलीद। क़ाल अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह इब्न मसूद फरमाते, फ़वल्लाहि लक़द रअयतुहुम सरअ, सरी की जमा है, बखुदा बिछड़ा हुआ मैंने उनको पाया बदर के मौके पर। सुम्मा सुहिबू, फिर उनको अल्लाह का भला करे घसीटा गया। इलल कलीब, खड्डों की तरफ, खाई की तरफ। इलल कलीब से, कलीब से बदर है, कलीबी बदर, बदर के खाइयाँ, खड्डे। सुम्मा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी ने फरमाया, व उतबे असहाबुल कलीब लानतन, ये असहाबुल कलीब अबू जहल उतबा जो मारे गए, ये खड्डों वाले, खाइयों वाले, इन पर यह है कि लानत इनके पीछे भेजी गई। व उतबे असहाबुल लान, और व अतबा असहाबुल कलीब लानतन अतबा अल्लाह, अल्लाह पाक ने असहाबुल कलीब के पीछे लानत भेजी। और तीसरी सूरत यह है कि अतबे व अतबे, या रब अतबे असहाबुल करीब लानतन, ए अल्लाह असहाबुल करीब पर लानत भेज दे। ये तीनों सूरतें, व उतबे असहाबुल करीब लानतन व अतबा असहाबुल करीब लानतन अतबे असहाबुल करीब लानतन, तीनों सूरतें हैं मेरे दोस्तों।